آرمی دفتر پلیس تہ وچھ دچل دارا وچھ تو راما روڈ گاڑین نہ لوکن تہ عزت گاڑین تہ عزت بیس وچھ رات تروہ سوپور روڈس مو تیل تک تہ کور مے ورمی ناو اخ گنٹس تروک مو تیل گاڑین تہ بکواج تہ وسان تو انسان تہ تو دیوز رامال رامال دیوز پانس نظر تو وچھ تک کس ورمی ناو گم روڈ یت جائے گھنٹہ لگان تک جائے لگان ترے گھنٹہ سواری روزان اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت ہندوارہ پراپر ہندوارہ روزان بار بار وڈر روڈ شکایت پبلک یت کران رامحال لچھن پورا ڈگر پورا بہنی پورا اش پورا ماور وویس ہریل ہمو روڈ بالکل خراب کپوارہ خراب خستہ حال روڈ یم کن اکس اکس گھنٹس لگان زر ترے ترے گھنٹس لگان یم کن آر این بی ایس گئی دہی ٹور لٹ تمہن ٹس سے مس گھان ایس سی ڈی صبح گوس بہت ایس سی ڈی صبح کور میرے ریسپانڈ اکہ دہی لٹ تم ترانو سوپور روڈس بہت بڑے شکر گزار تم سرانو تم کلن گام پہ تم ترانو نت یونس تام ترانو تم جیل بہت بڑے شکر گزار ایس سی ڈی صبح تم دیکھ میرے ریسپانڈ ڈی سی صبح گوس بہت اکہ دہی لٹ تم سر مگر باقی علاقہ دیہات علاقہ ہمیں دیہات علاقہ میں وقت وقت بچار گاڑی واتا کھیل ٹور ٹور رام محل تھی خستہ بہنی پورہ وڈر ست کوچن جنم کر اش پورا ماور روڈ لچھن پور اش پور ویس کنڈی روڈ ہم بالکل ختم تس سے مس اپیل کر گورمنٹس مہربانی توجہ دن سان سڑک کن بیس جنرل بس سٹینڈ یہ بیس عام ہندو کن مسان کیا وسان یہ نش باتھ روم نش پسنجر شیڈ کی گئی ڈی صبح بزری کیا وفت گئی ڈی صبح تو ایس سی ڈی صبح تھی یہ سانے ماجہ بیٚنہِ کورِ ہمن باتھ روم یہ کہین یہ نلکہ پوائنٹ تہ کہین یہ پسنجر شیڈ تہ کہین مگر اس تران فکر کہین یہ پبلکس کیا گورمنٹ یہ جنم یوتا کر جنم سختی کیا کر یہ پتم لٹس اس پتم وری کس وری ستم رتس چلان پتم شین رتن روز رود مکمل پیوان مگر اس نک دکاندار یہ دان جنم جائے کہین پہ اکہ دہ یہ دکان ٹور پانچ شکل بغیر پہ مے تمہن دہی ٹور لٹ تھی بہت تمہن دکان مگر یہ گورمنٹس اپیل کر کہ اس دیو مہربانی کر پسنجر شیڈ بس سروس بہتر سکول نمو سومو کھت غریب لوک بہتر گسان بس چاہان تہ بس تارک پور آو ہکن یہ تحصیل مگر مے باسان کہ کھانا بدلاؤ آو کیا بس سروس زیادہ پسند کر غریب لوکن خطر اس بس سروس لوگ سومو وات لوکن لوٹان تب خستہ حال اس روڈ مسل اس بس ول مانا ڈرائیور ات روڈس مانا کھسن کہین تھی گوت حال حال بعد ہم روڈ ضلع کپوارہ میں اپنی نوعیت کا ایک شاندار اور مشہور شو روم جی ہاں انٹیریئر ڈیزائننگ آج ہی اپنے گھر کو خوشیاں لے جائیے سجائیے اپنے گھر کو ایک نئے انداز میں گھر کی سجاوٹ کے لیے انٹیریئر ایلیگنس سے آپ وڈن فلورنگ پی وی سی پینلنگ وال پیپرز اور دیگر گھریلو ساز و سامان اب معقول داموں میں آپ خرید سکتے ہیں ہمارے یہاں شاندار المونیم فریمز کے ساتھ ساتھ المونیم گرلز بھی دستیاب ہیں یہ ہے بھروسہ آپ کا آپ کے گھر کی رونق انٹیریئر ایلیگنس کپواڑہ نزدیک ایچ ڈی ایف سی بینک جامعہ روڈ ملک مارکیٹ کپواڑہ انٹیریئر ایلیگنس کپواڑہ آئیے اور اپنے گھر کو سجائیے ہمارے فون نمبرات ہیں 9596273802 7006 9540071 انٹیریئر ایلیگنس کپواڑہ